بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے، فٹ ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت پیارے سے شولڈر شرگ اور شولڈر شالس کی ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں. مکس اسٹائل ہیں، بہت اچھے اچھے خوبصورت سے ڈفرینٹ قسم کی اسٹائلنگ ڈریسز اون کی، اور اس کے علاوہ جو کروشیا اسٹچنگ ہوتی ہے اس میں آپ کو ہینڈ میڈ امبرائڈری والے شولڈر شالس اور شولڈر کیپس کی ڈیزائننگ دکھا رہی ہوں. امید کرتی ہوں یہ تمام ڈیزائننگ آئیڈیاز آپ کو پسند آئیں گے اور آپ لوگ ہماری ویڈیو کو کمپلیٹ اسی طرح سے دیکھتے رہیں گے. ویڈیو ذرا لینتھی نہیں ہے، اگر آپ لوگ انٹرسٹیڈ ہو کر دیکھیں گی تو آپ کو ویڈیو بالکل بھی لینتھی نہیں ملے گی. آگے آگے آپ کو اچھے اچھے سے اسٹائلش اور امیزنگ قسم کے ڈفرنٹ کلر کمبینیشن والے اس طرح کے شولڈر شرگ اور شولڈر شالس کی ڈیزائننگ ملتی جائے گی. ان کے ڈفرنٹ نیمز ہوتے ہیں، آپ لوگ انہیں شولڈر شرگس بھی کہہ سکتی ہیں، شولڈر شالس بھی کہہ سکتی ہیں، کیپ شولڈر بھی بلا سکتی ہیں، آپ کو جو ایزی لگتا ہے آپ اس کا وہی نیم سے انہیں بلائیں اور آگے آپ کے پاس بہت سارے آپشنس بھی آ جائیں گے کہ آپ ان کی اسٹائلنگ اور ان کی جو لک ہے وہ کس طرح سے پرچیز کریں، کیونکہ بہت اچھی اچھی ویب سائٹ سے بھی آپ کو آن لائن بنے بنائے اس طرح کے ہینڈ میڈ ڈیزائن مل جائیں گے شولڈر شالس کے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو اپنی کسی بھی لوکل مارکیٹ سے مل جائیں گے جہاں سے اس طرح کی امبرائڈری ہوتی ہے، آپ لوگ وہاں سے اپنا جو دھاگا ہے وہ پرچیز کر کے انہیں دیکھ کر بھی اپنی پسندیدہ شولڈر شالس یا کیپ بنوا سکتی ہیں اگر آپ کو اچھا لگے تو. سو آگے آگے اور بھی خوبصورت سے ڈیزائن اینڈ آئیڈیاز ہیں، اور پلیز جیسے جیسے آپ لوگ ویڈیو کو آگے آگے دیکھتے جائیں گے ویڈیو اچھی لگتی جائے گی، تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں. شیئر کرنا چاہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ، ریلیٹیوز کے ساتھ یا فرینڈس کے ساتھ، وہ آپشنل ہے، آپ لوگ کر سکتی ہیں. اینڈ اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، نوٹیفیکیشن بیل کو بھی آن کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ جائے. اور کوئی بھی نئی ویڈیو کے لیے ریکویسٹ کرنی ہو آپ لوگ ہمیں کمنٹس میں بتا دیجیے گا، ہم آپ لوگوں کے لیے ضرور لے کر آئیں گے. اب آپ یہ دیکھیں وائٹ کلر میں انہوں نے ایک بلاؤز پہنا ہوا ہے، اس کی سٹائلنگ کتنی پیاری ہے کیپ شولڈر کی. اینڈ اس کے علاوہ اس میں بھی آپ دیکھیں شولڈر شرگ کی کتنی خوبصورت سی ڈیٹیلنگ کی ہوئی ہے، بارڈرنگ کتنی پیاری کی ہوئی ہے، اوور آل میں بہت اچھا سا نیٹنس کے ساتھ امبرائڈری کی ہوئی ہے. یہ بھی ایک کافتن سٹائل ہے لیکن ون جس کی سلیوز ہوتی ہیں وہ ڈیزائننگ ہے. اینڈ یہ پاکٹ سٹائلنگ ہے وہ بھی کیپ شولڈرز میں، بہت اچھا لگتا ہے اس طرح کی سٹائلش اور خوبصورت سے ڈیزائنس کو دیکھنے کا. اگر آپ لوگوں نے ابھی نہیں لینی تو پھر بھی آپ ویڈیو کو تو کمپلیٹ دیکھ لیجیے گا تاکہ آپ کو آئیڈیاز مل جائیں کہ آپ نے کس کس طرح کی ڈیزائننگ لینی ہے. سو امید کرتی ہوں ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. اگر آپ لوگوں نے ہمیں فیڈ بیک نہیں دینا تو وہ بھی آپ کی مرضی ہے، لیکن پلیز ضرور دیا کریں، پیارے پیار سے فیڈ بیک دیا کریں، موٹیویٹ کیا کریں تاکہ ہم نئی ویڈیو کے لیے ایکسائٹمنٹ ہماری بڑھ جائے اور آپ کے لیے بہت اچھے اچھے سے ڈیزائن اور آئیڈیاز لے کر آتے رہیں. سو تھینک یو سو مچ ہماری ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنے کے لیے. ملتے ہیں نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اسی طرح سے ہماری اپلوڈ کی ہوئی ویڈیوز کو بھی سکون سے بیٹھ کر دیکھیے گا، ان میں بھی اچھے اچھے سے ڈیزائنز اینڈ آئیڈیاز ہیں. سو تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ.